کی نوعیت الگ ہے، ہر نبی کی نوعیت الگ ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت الگ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو یہ شرف عطا کیا کہ عظمت والے نبی، عظمت والی کتاب، اور پھر مسلمانوں کو بھی اللہ نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں سرفراز فرمایا کہ اتنی عظمت والی امت اللہ نے کسی نبی کی امت کو نہیں برقرار کیا۔ ہر نبی کی امت کا مقام ایک طرف، لیکن امت محمدیہ کا مقام ایک طرف۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے تعلق سے آپ کے نبی ہونے کی بشارت کا جب ابتدا اعلان ہوا تو ہر نبی کی عقائد ہوتی تھی کہ پروردگار مجھ کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا دے۔ اتنا فضیلت والا مقام اللہ نے مسلمانوں کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں عطا کیا۔ بہرحال اللہ تعالیٰ نے ہم کو ایک ایسے مقدس مہینہ ہم پر ظاہر فکر کیا جس مہینے کے لیے سات تمام جنت کو سجایا جاتا، اور اس مہینے کے تعلق سے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ رجب اللہ کا مہینہ ہے، رجب اللہ کا مہینہ ہے۔ ہم علاقے سے جا رہے تھے، ایک حسین چٹان پر پہاڑ پر نظر پڑی، آپ اس کو دیکھتے رہے، اتنا خوبصورت دلکش تھا کہ اس میں سے نظر ہٹانے کو طبیعت نہیں چاہتی تھی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس چٹان کو دیکھتے رہے، اللہ تعالیٰ کی آواز آئی کہ عیسیٰ اس چٹان کو کیا دیکھ رہے ہو، ہم تم کو بتائیں گے کہ اس چٹان کے اندر کیا ہے۔ اللہ نے حکم دیا، چٹان شق ہوئے، دو ٹکڑے ہوئے، تو حضرت عیسیٰ اور پریشان ہو گئے کہ اس چٹان کے اندر ایک کھجور کا کاڑ ہے اور ایک شخص نماز کی حالت میں ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور چمبے میں پڑے اور حیرت زدا رہے، جا کر اس شخص سے جب وہ نماز سے فارغ ہوتے ہیں تو حضرت عیسیٰ فرماتے ہیں کہ حضرت یہ ماجرا کیا ہے، اس چٹان کے اندر آپ کی عبادت، یہ کیا سلسلہ ہے؟ تو وہ شخص کہتا ہے کہ کیا بتاؤں عیسیٰ، یہ کھجور کا جھاڑ ہے، یہ کھجور میری جزا ہے، میں کھجور کھاتا ہوں اور اللہ کے لیے عبادت کرتا ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یہ سلسلہ کب سے جاری ہے، تو کہا کہ 400 سال سے یہ عمل میرا جاری ہے، 400 سال سے یہ عمل میرا جاری ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہاتھ